अस्सलाम वालेकुम क्लास 9 के स्टूडेंट्स, आप लोगों का एक बार फिर वीडियो लेक्चर में खैर मक़दम है। तो हम पढ़ रहे हैं इंसान कामिल। ये एक सीरती मज़मून है जिसे ख्वाजा ग़ुलाम सैयदैन ने लिखा है। ख्वाजा ग़ुलाम सैयदैन की किताब आंधी में चराग़, जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर मबनी है, उसमें से ये मज़मून चुना गया है। तो हमने पिछले सबक में पढ़ा कि सीरत क्या होती है। सीरत का मतलब तरीक़ा यानी रास्ता। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी गुजारने का जो तरीक़ा, जिस तरीक़े से उन्होंने ज़िंदगी गुजारी है, उसको सीरत कहा जाता है हुज़ूर की। तो हुज़ूर की सीरत पर बहुत सारी किताबें लिखी गई हैं। उनमें से एक मशहूर किताब ख्वाजा ग़ुलाम सैयदैन की आंधी में चराग़ है, जिसमें से एक हिस्सा हमने पढ़ा। तो कल के सबक में हमने पढ़ा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब माँ के पेट में थे, अभी पैदा नहीं हुए थे, तो उनके वालिद गुज़र गए। तो उनकी माँ भी हुज़ूर की 6 साल की उम्र में गुज़र गए। तो उनके दादा ने उनकी तरबियत की। तो दादा भी 2 साल के मुद्दत में दादा भी गुज़र गए। तो उनके चचा हज़रत अबू तालिब यानी हज़रत अली के वालिद ने उनकी तरबियत की और उन्होंने उनको अपने साथ शाम वग़ैरह के सफ़र पर लिया ताकि वो दुनिया को देखें। तो आज के हिस्से में हम पढ़ेंगे सफ़ा नंबर 12 उससे आगे, ठीक है। दिल की आंखें तो कुदरत ने इब्तिदा से रोशन की थीं, अब बाहर की आंखों ने भी इंसान की गुमराही और ज़वाल के मंजर देखे। तो दिल की आंखें तो खुदा ने इब्तिदा से रोशन की थी, यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो खुदा ने इल्म दिया था, वो कहीं उनको सीखने की ज़रूरत नहीं थी, यानी खुदा ने पैदाइश से ही उनको खुदा ने इल्म दिए थे, ठीक है। तो उन्हें सब कुछ मालूम था, लेकिन बाहर की आंखों ने भी इंसान की गुमराही को देखा। गुमराही मतलब ज़लालत, वो भटके हुए थे रास्ते से, ठीक है, जिससे दिल पर चोट पड़ी और वो सोच बेदार हुई जो तमाम मुअल्लिमीन इखलाक और इंसानियत के हादियों के हिस्से में आई। तो हादी क्या होती है? हिदायत करने वाले। हादी होते हैं हिदायत करने वाले, जो हिदायत करते हैं, लोगों को गुमराही से बचाते हैं, उनको हादी कहा जाता है। तो पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी पैगम्बर थे। तो इसी तरह से 1,24,000 पैगम्बर हादी हिदायत करने वाले आए हैं। इनकी तरह आखिरी पैगम्बर, आखिरी हादी जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। तो इस तरीक़े से यानी जिस तरह सारे हादी जो है परेशान हो जाते हैं इंसान को ज़वाल में देखकर, इंसान को गुनाह करते हुए देखकर, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बहुत परेशान हुए और इंसान की ज़िंदगी को किस तरह से बेहतर बनाया जा सके, हमेशा उसकी सोच में रहे और इनके किरदार में किस तरह की पाकीज़गी और शराफ़त पैदा हो, यानी इंसान का कैरेक्टर किस तरह से अच्छा हो, इस बारे में हुज़ूर सोचते रहते थे, ठीक है। लेकिन ये ज़माना तैयारी का था, सीरत के नक़ूश को तरबियत देने और उजागर करने का था। यानी अभी पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है रिसालत पर मबऊस नहीं हुए थे, यानी वो पैगम्बर अभी नहीं बने थे, ठीक है। वो बचपन से ही मासूम थे, गुनाहों से पाक थे, ठीक है, खुदा की इबादत करते थे, लेकिन लोगों को ऐलानन जो है उन्होंने ये नहीं कहा था कि मैं पैगम्बर हूँ, क्योंकि उसका हुक्म अभी नहीं हुआ था, ठीक है। दुनिया को देखने और इंसानों को बरतने का था। अभी दुनिया को देख रहे थे, इंसानों के बारे में चीज़ें मालूम कर रहे थे कि कहाँ क्या कमज़ोरी है, कौन किस तरह की गलतियों में है, किस तरह के बुरे कामों में है। अभी ऐलान का पैगाम पहुँचाने का वक़्त नहीं आया था, इसलिए उन्होंने तिजारत का शुग़ल इख्तियार किया। शुग़ल मतलब प्रोफेशन, पेशा। शुग़ल मतलब पेशा, प्रोफेशन, यानी जो काम हम अपनी रोज़ी रोटी कमाने के लिए करते हैं, उसको शुग़ल कहते हैं, ठीक है। जिससे मुफीद मतलब तजुर्बे हासिल हो सकते थे। मुफीद मतलब फ़ायदेमंद, जिससे फ़ायदेमंद उनको तजुर्बे हासिल हो सकते थे। उनके पास दौलत न थी, लेकिन नौजवानी में ही उनकी दियानत, अमानत और समझदारी का शोहरा फैल चुका था। शोहरा फैल चुका था मतलब मशहूर हो चुका था। हालांकि पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दौलत तो नहीं थी, वो दूसरों के माल को लेकर तिजारत किया करते थे, ठीक है। दूसरों के माल को कमीशन पे, तिजारत पे ले जाया करते थे। तो उनकी ईमानदारी और उनकी दियानतदारी का जो है ना, लोगों में बहुत शोहरत था। इस शोहरत से मुतासिर होकर अरब की एक शरीफ और बेवा खातून ने अपनी तिजारत का इंतज़ाम उनके सुपुर्द कर दिया। तो हज़रत खदीजा जो थी, उनका भी तिजारत था, उनका अपना तिजारत था। तो वो लोगों को कमीशन पे माल बेचने के लिए
دیا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ لیکن جب انہوں نے سنا کہ محمد جو ہے وہ بہت ہی امین ہیں، بہت ہی سچے ہیں، دیانتدار ہیں، تو انہوں نے حضرت محمد کو بلا کر اپنے تجارت کا سامان جو ہے ان کی سپرد کیا، اور حضرت خدیجہ کی مال کو وہ تجارت کرنے لے جاتے اور ان سے منافع کما کے لے کے آتے تھے، ٹھیک ہے۔ اور اس فرض کو انہوں نے ایسی ایمانداری، سلیقے اور کامیابی کے ساتھ انجام دیا کہ اس محترم خاتون بی بی خدیجہ نے اپنی طرف سے شادی کی خواہش ظاہر کی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت داری کو دیکھ کر، دیانت داری کو دیکھ کر حضرت خدیجہ اتنی متاثر ہوئیں کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شادی کا پروپوزل بھیج دیا، ٹھیک ہے۔ انہوں نے پیغام بھیج دیا کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قبول کیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت خدیجہ ام المومنین کی شادی ہوئی، اور 25 سال تک ان کا یہ تعلق قائم رہا، یعنی شادی کے 25 سال بعد حضرت خدیجہ جو ہے دنیا سے رحلت کر گئی۔ یا حضرت خدیجہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی ماں ہے، ٹھیک ہے نا۔ حضرت خدیجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا خدا نے عطا کی تھی، ٹھیک ہے۔ اس طرح انہیں خاندانی زندگی کے آداب اور شرافتوں کو برتنے اور دنیا کے سامنے ان کی عملی مثال پیش کرنے کا موقع حاصل ہوا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب شادی کی تو خاندان کیسے، مطلب خاندان میں کس طریقے سے رہنا ہے، اچھا میاں بیوی کو کس طریقے سے رہنا ہے، بچوں کو کس طریقے سے پالنا ہے پوسنا ہے، خاندانی زندگی کس طرح سے گزارنی ہے، یہ سارا جو ہے انہوں نے عملی ثبوت کر کے دکھایا کہ کس طریقے سے کیا جاتا ہے، خاندانی زندگی کس طریقے سے جیا جاتا ہے، یہ نمونہ ہمارے لیے انہوں نے دیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کا یعنی آپ دیکھیں نمونہ جو ہے ہمارے لیے نمونہ عمل ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس وقت ان کی کیا پوزیشن تھی؟ انہوں نے دنیاوی زندگی کے مختلف پہلو دیکھ لیے تھے، کاروبار کا تجربہ حاصل کیا تھا، اپنی شرافت، دیانت، مروت، انسان دوستی، ہمدردی کے بدولت لوگوں کے دلوں میں گھر کر لیا تھا۔ تو اس وقت کیا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے عرب میں سب سے مشہور تھے دیانت داری میں، اچھا امانت داری میں، اور ان کی ایک امیر خاندان میں شادی بھی ہوئی تھی، یعنی حضرت خدیجہ جو تھی کہتے ہیں عرب کی سب سے امیر خاتون تھی، تو ان کے پاس مال تجارت تھا، ان کا بزنس تھا، سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا، ٹھیک ہے نا۔ لوگوں میں ان کی بہت عزت بھی تھی، ان کی ساری زندگی ان کے نظروں کے سامنے گزری تھی، اور انہوں نے اس میں کوئی کمزوری، کوئی جھول نہیں دیکھا تھا۔ یعنی عرب لوگوں نے دیکھا تھا کہ حضرت محمد کی زندگی بہت ہی دیانتدار اور ایماندار اور شرافت سے بھری ہوئی ہے، انہوں نے کبھی حضرت محمد میں کوئی کمزوری نہیں دیکھا تھا۔ اس لیے دوستوں اور دشمنوں، مخالفوں، سب نے انہیں اتفاق رائے کے ساتھ صادق اور امین کا لقب دیا تھا۔ تو سبھی ان کو کیا کہتے تھے؟ صادق کہتے تھے، یعنی سچا، ہمیشہ سچ بولنے والا، اور امین، ہمیشہ امانت دار، ٹھیک ہے۔ تو وہ ان کی سچائی کے قائل تھے اور ان کی سیرت و کردار کی بلندی کے گواہ۔ اہل وطن کو اس نوجوان سے بہت امیدیں تھیں، عرب والوں کو ان سے بہت امید تھا، ہے نا۔ حضرت عبد المطلب جو تھے وہ قریش کے سردار تھے، عربوں کے لیڈر تھے، سردار تھے، چیف تھے، ٹھیک ہے۔ تو حضرت عبد المطلب کے بعد ان کا بیٹا یعنی عبداللہ کو چیف ہونا چاہیے تھا، عبداللہ تو گزر گئے، تو ان کے بعد ابو طالب ان کے قریش کے چیف تھے، تو ابو طالب بھی گزر گئے۔ تو اس کے بعد لوگ یہ سوچتے تھے کہ یہ جو نوجوان ہے یعنی حضرت محمد وہ ہمارا چیف ہوگا، اور وہ لوگوں کو ان سے امید تھی کہ یہ بہت اچھا چیف ہوگا، کیونکہ یہ امانت دار ہے، دیانت دار ہے، شریف ہے، ایماندار ہے، تو ایسا سوچتے تھے، ٹھیک ہے۔ وہ اسے اپنا قائد اور لیڈر ماننے کو تیار تھے۔ ان کے پاس اس وقت کیا کچھ نہ تھا، عزت، نیک نامی، دولت، خاندانی زندگی کی آسائشیں مطلب آرام، اور آرام کے ساتھ زندگی گزارنے کی توقع۔ بے شک یہ سب چیزیں تھی، ایک معنی میں آرام بھی نصیب تھا، لیکن اطمینان نہ تھا، ٹھیک ہے۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی تو عیش تھی اس وقت، لیکن زندگی میں آرام نہیں تھا۔ کیوں نہیں تھا؟ کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کو جو ہے گناہوں سے پاک کرنا چاہتے تھے، برائیوں سے پاک کرنا چاہتے تھے، اسی کام کے لیے تو خدا نے انہیں بھیجا تھا، ہدایت کرنے کے لیے تو بھیجا تھا۔ تو لوگ جو ہے گناہ گاری میں مبتلا تھے، وہاں اس وقت بچوں کو زندہ دفن کرتے تھے، تو اس طریقے کی بہت ساری برائیاں تھیں، ہے نا۔ تو اس لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل چین نہیں تھا، روح کو تسکین نہیں تھا، ٹھیک ہے، ہمیشہ وہ بے چین رہا کرتے تھے،
ٹھیک ہے، تو ابھی ویڈیو بہت لمبا ہو رہا ہے، ہم اسی پہ رکھتے ہیں، نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس سے آگے چلتے ہیں، تو تب تک کے لیے خدا حافظ.